شام شام ہائے شام شام ہائے شام شام مصروف کرسا مصروف عبادت انجمن گلشن اسلام مقتبول اعظم گڑھ ان کے ایک نوحے کے بعد میں ملتمس ہوں انجمن جوانان حسینی املو مبارک پور کے دستے سے کہ وہ آمادہ رہیں گے اس کے بعد انجمن معصومیہ مبارک پور اور انجمن سجادیہ گھوسی Allah
ملاحظہ فرمائیں گے حضرات. بند یہاں سے پیش کر رہا ہوں، جہاں جہاں بھی حضرات نے سماعت کریں تصور شرط حضرات. Yeah.
خلي